بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن لان تان کرنے والا نہیں ہوتا اور نہ ہی فحش گو اور بد کلام ہوتا ہے. نیچے والا موجود ہے. سو ویورز، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم لان تان اور فحش گو اور بد کلامی سے بچا کریں. سو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو شیئر کریں اور اس طرح کی اسلامک ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.